بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. میں ڈاکٹر محمد عثمان یونانی کلاسز ڈاٹ کام سے. ہم پڑھ رہے ہیں عربک سبجیکٹ بی ایم ایس اسٹوڈینٹس کے لیے. آج ہمارا درس نمبر 11 ہے. 10 سبق اس سے پہلے ہم مکمل کر چکے ہیں. آج 11 سبق ہے. شروع کرتے ہیں. ہذا رسم, یہ تصویر ہے. ہذا رسم, یہ تصویر ہے. ہذا الرسم جمیل جدا. ہذا الرسم, یہ تصویر. جمیل خوبصورت. جدا بہت. یہ تصویر بہت خوبصورت ہے. ما فی الرسم یا عزیزو. ما کیا, فی میں, الرسم تصویر, یا اے عزیز. عزیز ایک نام ہے. اے عزیز تصویر میں کیا ہے. فی الرسم قفصو. فی کے معنی میں کہیں, رسم کے معنی تصویر. قفص پنجرا. تصویر میں ایک پنجرا ہے. ما فی القفصی, پنجرے میں کیا ہے. فی القفصی طائرن, پنجرے میں ایک پرندہ ہے. طائرن پرندہ, پنجرے میں ایک پرندہ ہے. اذالک الطائر ببغاؤ. آ کے معنی کیا. ذالک وہ, طائر پرندہ, ببغاؤ طوطا. کیا پرندہ طوطا ہے. نعم ذالک الطائر ببغاؤ. نعم کے معنی ہاں. ذالک وہ, طائر پرندہ, ببغاؤ طوطا. ہاں وہ پرندہ طوطا ہے. کیف ذالک الطائر. کیف کیسے یا کیسا. ذالک وہ, طائر پرندہ, وہ پرندہ کیسا ہے. وہ پرندہ کیسا ہے. ہوا جمیل جدا, وہ بہت خوبصورت ہے. ہوا وہ جمیل خوبصورت. جدا بہت. وہ بہت خوبصورت ہے. لمن ھذا القفص. لمن کس کا یا کس کے لیے. کس کا یا کس کے لیے. ھذا یہ, قفص پنجرا, یہ پنجرا کس کا ہے. ھذا القفص لفریدی. لی لیے, فرید ایک نام ہے. یہ پنجرا فرید کا ہے یا فرید کے لیے ہے. ساتھیو اسی سبق کا اگلا حصہ ہے اسئلہ, یعنی کہ کچھ سوالات دیے ہوئے ہیں عربی میں, ان کے جوابات دینے ہیں عربی میں. اور جوابات دینے سے پہلے پہلے سوالات کی اردو بنانی ہے, پھر جوابات کی بھی اردو بنانی ہے. کیف ذالک الرسم, یہ تصویر کیسی ہے. ہوا جمیل جدا, وہ بہت خوبصورت ہے. این الطائر, پرندہ کہاں ہے. الطائر فی القفص, پرندہ پنجرے میں ہے. اہو لفریدی, کیا وہ فرید کے لیے ہے. نعم ہوا لفریدی, ہاں وہ فرید کے لیے ہے. اہو اسودو, کیا وہ کالا ہے. لا نہیں, ہوا ابیضو, وہ سفید ہے. اہو جمیل, کیا وہ خوبصورت ہے. نعم ہوا جمیل, ہاں وہ خوبصورت ہے. اہو ببغاؤ, کیا وہ طوطا ہے. نعم ہوا ببغاؤ, ہاں وہ طوطا ہے. ذالک القفص کبیر, کیا وہ پنجرا بڑا ہے. نعم ہوا کبیر, ہاں وہ بڑا ہے. ھذا الدرس صعب, کیا سبق مشکل ہے. کیا یہ سبق مشکل ہے. ھذا کے معنی کیا کہیں. آ کے معنی, آ کے معنی کیا. ھذا کے معنی یہ. درس کے معنی سبق. صعب کے معنی مشکل. کیا یہ سبق مشکل ہے. لا نہیں, ہوا سہل, وہ آسان ہے. سبق نمبر 3 کے باقی حصہ ترجمہ کرو, یعنی کہ اردو کے کچھ سینٹنسز دیے ہوئے ہیں ان کی عربی بنانی ہے. شروع کرتے ہیں. یہ کتاب کس کی ہے. لمن ھذا الکتاب, طوطا کس کا ہے. لمن کس کا, طوطا ببغاؤ, ھذا یہ, یہ طوطا کس کا ہے. لمن ھذا الببغاؤ, وہ پنجرا کس کا ہے. لمن ذالک القفص, یہ تصویر کیسی ہے. کیف ھذا الرسم, کیا وہ گھر خوبصورت ہے. ھل ذالک البیت جمیل,
यह चूहा बहुत मोटा है। हाजल फारु समीरुन जिद्दा। वह बिल्ला जालिकल कित्तु बहुत दुबला है।